بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس کلاس میں ہم انشاءاللہ سورۃ البقرہ کے 151, 152 اور 153 نمبر آیات پڑھیں گے. آپ نے اس سبق کو میرے ساتھ ریپیٹ کرنا ہے تاکہ آپ کو یہ سبق کے اختتام پر تجوید کے ساتھ اچھے سے یاد آ جائے. شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کاف زبر کا میم الف مد زبر ما کما حمزہ را زبر ار سین لام زبر سل نون الف زبر نا ارسلنا. چوٹی مت کو پانچ الف کے تین الف کے مقدار کھینچیں گے. را سے پہلے والے حرف پر زبر ہے, را موٹی پڑی جائے گی. فا یا زیر فی کاف میم پیش کم فی کم را زبر را سین واو فی سو رسو لام میم دو زبر لم میم نون زیر من رسول من کاف میم فیش کم رسول منکم. تنوین کو غنہ کریں گے, میم مشدد پر غنہ کریں گے, نون ساکن کے بعد حروف اخفاء میں سے کاف ہے, اخفائی حقیقی ہوگا. یا تا زبر یت لام واو فیش لو یت لو عین زبر آ لام یا زبر لئی علی کاف میم پیش کم علیکم حمزہ کڑا زبر آیا کڑا زبر یا تا زیر تی آیا تی نون الف زبر نا آیا تی نا واو زبر وا یا پیش و زا کاف زبر زک کاف یا زیر کی کاف میم پیش کم و یو زک کی کم واو زبر وا یا پیش و ویو عین لام زبر علام زیر لی ویو علی میم پیش مو ویعلمو کو کاف پیش کو میم لام پیش مل ویعلمو کو مل کاف زیر کی تا کڑا زبر تھا با زبر با کتابا ویعلمو کو مل کتابا واو لام زبر والحا کاف زیر حک والحک میم زبر ما تا زبر تا والحکمتا واو زبر وا یا پیش یو ویو عین لام زبر علام زیر لی ویو علی میم پیش مو ویو علیمو کو می کاف میم پیش کم میم الف زبر ما ویو علیمو کو ما میم مشدد پر غنہ کریں گے. لام میم زبر لم تا زبر تا کاف واو پیش کو لم تکو نون واو پیش نو تکونو کاف واو پیش کو نون واو پیش نو واو مدہ ہے, ایک الف کے مقدار کھینچیں گے. تا عین زبر تا علام زبر لا تا علام میم واو پیش مو نون زبر نا تا علمون ما لم تکونو تعلمون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فذل زبر فذك فشكو فذكو راو فشرو فذكرو نون يا مد زيرني فذکرونی چھوٹی مت کو پھینچ تین الف کے مقدار کھینچیں گے. را پر زبر ہے, را کو موٹا پڑیں گے.
هم ده دال ده بر اذ كاف را فشكر اذكر كاف ميم پیشكم اذكركم واو شين زبر وش كاف فشكو وشكو را واو فشرو وشكرو لام يا زير لي وشكرو لي را واو فشلو لام يا زير لي واو مدى اور يا مدى كوه كلف كم مقدار كنجنجي واو زبر وا لام الف زبر لا ولا تا كاف زبر تكفى فيشفو تكفو را واو فيشرو نون زبرنا ولا تكفروا نون زيرني ولا تكفرون فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون یا مت کڑا زبر یا حمزہ یا زبر ایا پیشو یا ایو ہا لام زبر حل لام زبر لا یا ایو حل ذال یا ذیر ذی نون زبر نا یا ایو حل ذینا حمزہ کڑا زبر آمیم زبر ما آم نون سین پیش نس آمانوس تا زبر تا عین یا زیر عیس تا عینون واو فیشنو آمانوس تا عینو با صاد زیر بس صاد با زبر صب بس صب را زیر ری بس صب ری صاد حروف مستعلیہ میں سے ہیں موٹا فڑیں گے با ساکن فرق القلا کریں گے واو صاد زبر و صاد زبر صوا و صوا لام کڑا زبر لا تا زیر تی و صالاتی وقف کی صورت میں گول تا کو ہا میں تبدیل کریں گے حمزہ نون زیر ان نون لام زبر نل لام کڑا زبر لا ہا زبر ہا ان اللہ نون مشدد پر غنہ کریں گے لفظ اللہ کلام کو موٹا پڑیں گے میم زبر ما عین لام زبر عل ما عل میم زبر ما عین صاد زبر عل صاد کڑا زبر صا ما عصا با زیر بی را یا زیر ری نون زبرنا ما الصابرین ان اللہ مع الصابرین واو زبر والا ملف زبر لا ولا تا زبر تا قاف واو فش قو تقول لام واو فش لو ولا تقولو قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے موٹا فریں گے لام زیر لی میم یا زبر می یا قاف فش یوق لی می یوق تا زبر تا لام پیش لو لی می یوق تالو میم یا زبر می نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے یا ہے نون ساکن تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی حرف آئے تو لام اور را میں بلا غنہ اور باقی چار حرفوں میں غنہ کے ساتھ ادغام ہوگا لیم یو قاف حروف مستعلیہ اور حروف قلقلہ میں سے ہے موٹا پڑھیں گے اور ہلا کر پڑھیں گے لیم یو قتلو فا یا زیر فی سین زبر سا فی سا با یا زیر بی لام لام زیر لیل فی سبیل لام کڑا زبر لا حاضر ہی فی سبیل اللہ لفظ اللہ کے لام کو باریک پڑھیں گے کیونکہ لفظ اللہ کے لام سے پہلے والے حرف پر زیر ہے حمزہ زبر حمزہ میم زبر ام واو الف زبر وا تا دو فشتن ام وا تن وقف کی صورت میں تا ساکن پڑھیں گے فی سبیل اللہ اموات با لام زبر بل حمزہ حا زبر اح یا الف مد زبر یا حمزہ واو دو فیش او واو زبر وا بل احیاء بڑی مد کو پانچ الف کے مقدار کھینچیں گے اور تنوین کو غنہ کریں گے لام زبر لا کاف لام زیر کل لام الف زبر لا لا کل لا نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے لام ہے یہاں پر بلا غنہ ادغام ہوگا
تاشين زبر تشعين فيشعو تشعورا واو فيشرونون زبرنا تشعورونا وقف کی صورت میں نون ساکن پڑھیں گے. فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا ايها الذين امنوا استعينوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب